بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. خوش رہیں، آباد رہیں، یہاں بھی رہیں، ہیلدی رہیں. ویلکم کرتی ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل دیسی لائف شاہین میں. آج ہم اس ایک گاؤں کے ٹور پہ تھے، تو ابھی آپ کو یہ دکھا رہے ہیں گاؤں کی چیزیں. دیکھیں ذرا، کھیت، ہریالی ساری. کتنے پیارے پرندے ہیں. اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. آج آئے ہیں دیکھنے، دیکھوں بس بچوں کے لیے دینے کے. کتنے پیارے پر، اتنے اتنے اچھے کلر کے. چڑیا کتنی سونے سر چڑیا ہے نا. یہ چڑیا کے بچے، ویڈیو بنا لیے. چوڑیاں والے آ جا ادھر، آپ چوڑیاں لے کے.